صدقہ عطا کیجئے احمد رضا کا، مفتی اعظم اور حامد رضا کا۔ صدقہ عطا کیجئے احمد رضا کا، مفتی اعظم اور حامد رضا کا۔ آپ کی آجیوں میں ولادت، تاج شریعت تاج شریعت۔ آپ کی آجیوں میں ولادت، تاج شریعت تاج شریعت۔ تاج شریعت تاج شریعت۔ تاج شریعت تاج شریعت۔